فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے 70,000 افراد ایسے عطا کیے گئے جو بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے، ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی مانند چمکتے ہوں گے، اور ان کے دل محبت و اطاعت میں ایک شخص ولی اللہ کے دل کے مطابق ہوں گے۔ بس میں نے اپنے رب سے زیادہ چاہا تو اللہ نے ہر ہزار کے ساتھ مزید 70,000 کا میرے لیے اضافہ فرما دیا۔